جب حشر کا دن ہو تیری قربت ہو میسر. جب حشر کا دن ہو تیری قربت ہو میسر. کیا اتنی اجازت ہے میرے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. جو کچھ بھی ملا ہے تیرے صدقے میں ملا ہے, کافی یہی نسبت میرے پیارے. سبحان اللہ. پھر عطا جی. سبحان. جو کچھ بھی ملا ہے تیرے صدقے میں ملا ہے, کافی یہی نسبت میرے پیارے محمد. کے خالق تیری تعریف میں خود محو ثنا ہے. واہ واہ. خالق تیری تعریف میں خود محو ثنا ہے, الحمد سے والناس تلک تیری ادا ہے. سبحان اللہ. خورشید جہاں تاب تیرے حسن کا پرتو. واہ واہ. خورشید جہاں تاب تیرے حسن کا پرتو, یہ مہر منور تیرا نقش کفپا. واہ واہ واہ. پھر عطا کیجیے. خورشید جہاں تاب تیرے حسن کا پرتو. واہ واہ. یہ مہر منور تیرا نقش کفپا. واہ واہ. منزل تیری آغاز وہیں سے ہوئی آقا, جبریل سا نوری بھی جہاں جا کے رکا ہے. یہ وقت کے دھارے بھی تو دربان ہے تیرے, یہ وقت کے دھارے بھی تو دربان ہے تیرے, مجبور زمانہ تیرے قدموں میں پڑا ہے. کیا خوب ہے. سبحان اللہ. جب حشر کا دن ہو تیری قربت ہو میسر. وہی مصرع دوبارہ باندھا ہے. جب حشر کا دن ہو تیری قربت ہو میسر, ہم خاک نشینوں کی بس اتنی سی دعا ہے. سبحان اللہ. جب حشر کا دن ہو تیری قربت ہو میسر, ہم خاک نشینوں کی بس اتنی سی دعا ہے. یہ خاص کرم ہے کہ تیری نعت لکھی ہے. کیا کہنا. یہ خاص کرم ہے کہ تیری نعت لکھی ہے, ورنہ میری اوقات میرا ظرف ہی کیا ہے. اعظم سا گنہگار تیرے در پہ سوالی, اعظم سا گنہگار تیرے در پہ سوالی, اے رحمت عالم تیری رحمت بھی جدا ہے. خالق تیری تعریف میں خود محو ثنا ہے, الحمد سے والناس تلک نقشے کف پا ہے. ایک بار پڑھ لیں. نقشے کف پا ہے. خورشید جہاں تاب تیرے حسن کا پرتو, خورشید جہاں تاب تیرے حسن کا پرتو, یہ مہر منور تیرا نقشے کف پا ہے. کیا کہیں.